بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو میرا نام ہے شیر غنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل. تو دوستو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی نمبر کسی بھی کنٹری کا نمبر ہو آپ لاک کر سکتے ہیں بالکل مفت میں. اگر آپ کو کوئی تنگ کر رہا ہے, آپ گھر کا نمبر پہ آپ کو کوئی تنگ کر رہا ہے یا پرسنل نمبر پہ آپ کو کوئی تنگ کر رہا ہے, تو ایک سیکنڈ کے اندر آپ اس کو بلاک کر پائیں گے. اور مزے کی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ بغیر کسی اپلیکیشن کے, بغیر انٹرنیٹ کے, آپ کے موبائل کے اندر ایک ایسا چھپا ہوا راز ہے, ایک ایسا سیٹنگ ہے جس سے آپ کر پائیں گے. تو یہ کیسا ہوگا دوستو, چلیے شروع کر لیتے ہیں. تو دوستو یہاں پر ہم آئیں گے ڈائلر میں. جیسے میں ڈائلر پر آ گیا ہوں, ٹھیک ہے, تو یہاں پر کونے میں مور لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, جہاں پر میں ریکارڈر لے کر جا رہا ہوں. یہ مور کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے اور دو آپشن آ گئے ہیں ہمارے پاس, ٹھیک ہے. تو نیچے جو آپشن ہے سیٹنگ کا, اس کے اوپر ہم نے کلک کر لینا ہے اور پھر آنا ہے یہاں پر کال بلاکنگ, ٹھیک ہے, اس کے اوپر ہم نے کلک کر لینا ہے. اور پھر اس کے بعد دو آپشن ہے ہمارا پاس, ایک ہے بلاک لسٹ, کوئی بھی نمبر آپ یہاں پر بلاک کر سکتے ہیں. جیسے پہلے نمبر پر میں اوکے کروں گا اور یہاں پر ایک نمبر میں نے آلریڈی بلاک کیا ہوا ہے جو کہ بار بار جو ہے نا کال کر رہے تھے, اس کو جواب مل گیا لیکن اس کے باوجود بھی مطلب فضول سوال کرتے تھے, تو میں نے اس کو بلاک کر دیا, ٹھیک ہے. تو یہاں پر میرا بھائی کوئی بھی نمبر اگر آپ ڈائل کریں گے, ڈائل کرنے کے بعد یہاں پر جو جمع کا آپشن ہے اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر لینا ہے. جیسے کلک کریں گے تو یہ نمبر شامل ہو جائے گا بلاک لسٹ میں. جب بھی مجھے کوئی کال کرے گا تو اس کو یہ سنائی دے گا کہ آپ کا نمبر اس وقت مصروف ہے یا بیزی ہے, کوئی بھی مطلب اس طرح آپشن ہوگا. اور ایک بات یہ ہے کہ یہ بلاک یہاں پر اگر آپ انٹر کریں گے, یہ دیکھیں اس کو میں نے الاؤ کیا, الاؤ کرنے کے بعد اب کوئی بھی مجھے کال کرے گا, میں نے کوئی بھی نمبر مطلب اگر یہاں پر نہ ڈالی ہو پھر بھی کوئی بھی کال کرے گا تو کسی کا بھی کال نہیں آئے گا, ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہم سب کو بلاک کرنا نہیں چاہتے ہیں, جو نمبر ہمیں تنگ کر رہا ہے فضول میں اس کو ہم نے بلاک کر لینا ہے. اور اگر بلاک لسٹ آپ بھائیوں نے نکلوانا ہو, ختم کر لینا ہو, تو یہاں پر مائنس کا آپشن ہے, اس کے اوپر ہم نے کلک کر لینا ہے. کلک کرنے کے بعد جو نمبر ہم نے بلاک لسٹ میں ڈالا تھا اب وہ ہمیں کال کر پائے گا. اب ہم بیک آتے ہیں کال ریجیکٹ میسج, ٹھیک ہے. یہاں پر اگر اپنے مرضی کا آپ میسج لکھ سکتے ہیں, لیکن یہ مطلب جو میں نے بتانا تھا وہ میں نے بتا دیا, ٹھیک ہے, کہ کسی بھی نمبر کو آپ بلاک کر سکتے ہیں اور دوسرا جو آپشن ہے وہ علیحدہ ہے, ٹھیک ہے. تو دوستو مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ بھائیوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوئی ہوگی اور آپ بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوگی. اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو یوٹیوب میں لائک کا بٹن ضرور دبائے گا اور شیئر کرنا مت بھولے گا. اسی طرح اچھی اچھی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. کسی اور ویڈیو ملتے ہیں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.